तो आज मैं मुर्गी बना रहा हूँ। कल दाल ठीक नहीं बनी, तो चलो मैंने कहा है कि आज मुर्गी पर ट्राई कर लेते हैं। ये मुर्गी जो है ना, ये पड़ी हुई है। मैं पहले क्या करूँगा, ये प्याज जो है ना वो ब्राउन कर रहा हूँ। प्याज ब्राउन करने के बाद मुर्गी इसके अंदर डालूंगा। जब ये फ्राई हो जाएगी तो ऊपर से मसाला जो भी है वो पेस्ट वगैरह वो डालेंगे, और फिर भून कर इसे फिर ऊपर से ना दही डाल दी है मैंने, जो मैंने प्लान बना रखा है। अब देखते हैं कि बन जाती है तो फिर किस तरह की बनती है, लेकिन अभी तक तो पहले ना मैं कबूतरों को रोटी के छोटे छोटे टुकड़े या चावल घर में पके हुए होते थे वो डाला करता था, लेकिन आज मैं पहली बार कबूतरों के लिए दाना ख़रीद करना, उनकी खुराक ख़रीद कर उनको डालने वाला हूँ। वो क्यों, मैं वो आपको बताऊँगा आगे जाके। ये यहाँ से ले लेते हैं कुछ चीज़ उनको डालने के लिए। ये ले लेते हैं, ये दाना ले लेते हैं। ये देखे मक्का के कबूतर, पहले दूर से ही उन्होंने ना मुझे देख लिया और मेरी तरफ दौड़े आ रहे हैं, तो इनके नज़दीक चले जाते हैं। ऐसे मेरे ऊपर भी बैठने की कोशिश कर रहे हैं। वो मेरे बिल्कुल सामने आपको जो दिखाई दे रहा है ब्लॉक टावर ऑफ मक्का, और ये रोड है हरम शरीफ रोड, ये जो सामने जा रहा है। और सामने आपको हरम शरीफ के मीनार भी दिखाई दे रहे हैं। ये साथ में मैं जूम करके दिखाता हूँ, ये मस्जिद जिन है, ठीक है। और मस्जिद जिन के थोड़ी सी दूर अगर हम आएँ, ये ब्रिज है, ये ब्रिज, इस ब्रिज को क्रॉस जैसे ही आप करते हैं तो आपको सामने जन्नत मोहल्ला दिखाई देगा, जहाँ पर हज़रत खुदैजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बहुत से जलीलो कब्र सहाबा इकराम की कब्रें हैं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेटे थे उनकी भी यहीं पर कब्रें बनवाता है। परदेश में इंसान खुद ही इंसान भी होता है, मिस्त्री भी होता है, कुक भी होता है, सब कुछ ऑलराउंडर होना पड़ता है। ऑलराउंडर बंदा हो तो तभी काम चलता है, नहीं तो नहीं चलता। ये देखिए, ये हमारे वॉश बेसिन है, जहाँ पर हम खड़े होकर हाथ मुंह धोते हैं, शेव वगैरह करनी होती है। यहाँ पर ये मास्क पड़ा हुआ है, ठीक है। ये नीचे आप सूरत हाल देख सकते हैं। ये रूम हमारा है, ये हमसायों का है। बाकी मैं चीज़ें आपको बाद में बताऊँगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मेरे सारे बहन भाई। उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूं। और आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है और छोटा सा कमेंट कर दिया करें, कोई हार्ट दे दिया करें, कोई स्माइली दे दिया करें, या हेलो हाय हाउ आर यू, कुछ भी हो ना, तो वीडियो हो सके जितनी ज़्यादा हो सके तो वॉच करें, ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी मेरी पहुंचे और मेरा जो चैनल है उसको कोई फ़ायदा हो सके। और बाकी सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूँ हमारे किचन की बात मैं इसलिए करना चाहता हूँ कि मेरी बहन ने कमेंट किया था और उन्होंने कहा था कि शहबाज भाई बुरा ना मनाना, लेकिन आपकी किचन बहुत ज़्यादा गंदी है और आप अपने कंट्री को रिप्रेजेंटिव कर रहे हैं, तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। मैंने कहा मैं इस चीज़ पर ना ज़रूर बात करूँगा। एक तो मैंने किचन दिखाई है आपको, ये मेरी किचन है। एक्चुअली वो किचन हमारी नहीं है। जो मेरे पहले वीडियो देख रहे हैं ना, उन सब बहन भाइयों को पता होगा कि हमारे पास ना घर में एक सिलेंडर था, छोटा सा ना सिलेंडरी थी, जिसके ऊपर बर्नर सा लगा हुआ होता था। उसके ऊपर खाना बना लेते थे, कभी कभार अगर बनाना होता था। अब जिस भाई का वो था वो चला गया है घर से, और वो अपना सिलेंडरी भी साथ ही ले गया।
یہ ہمارے ہمسایوں کی کچن ہے. ہمسائے جو ہیں وہ ادھر انہوں نے بالکل کھانا بنانا نہ کھانا بنا کر وہ گیا برتن یہاں پر رکھے, جو کچھ مرضی ہے جس طرح مرضی ہے رکھتے ہیں وہ. اب ان کا سنک بھی خراب ہوا پڑا ہے, گند ہر چیز پڑی ہوئی ہے. میں جاتا ہوں, میں اپنے روم میں اپنی جو سبزی کٹ کرنی ہوتی ہے وہ کر کے ہانڈی میں ڈالتا ہوں, ادھر لے جاتا ہوں, چولہے پر رکھتا ہوں, اور اس کے علاوہ وہاں پر میرا کوئی کام نہیں ہوتا. اب میں بھی صفائی کر سکتا ہوں. آپ کہیں گے کہ آپ جاتے ہو آپ کیوں نہیں صفائی کرتے؟ ایکچولی میں نے کی تھی لیکن وہ پھر انہوں نے ہر چیز ادھر ہی پھینک دی. اب وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی بندہ ہمارے لیے صفائی کر دے. یہ میں نے جو آپ کو باہر دکھایا تھا اپنے روم کے باہر جو سنک ہے ہمارے, وہاں پر جو چیزیں پڑی ہوئی ہیں, یقین کریں کہ وہ ہمسائے آتے ہیں وہ ادھر پھینک جاتے ہیں, تو میں اٹھا کر باہر پھینک جاتا ہوں. یہ کچن جو ادر سائڈ والے ہمسائے ہیں نا ان کا ہے, جن کا میں نے روم دکھایا ہے. یہ گند پھیلانے والے وہ ہیں. میں گند صاف کرتا رہتا ہوں, لیکن یار کم از کم اگلے بندے کو بھی احساس ہونا چاہیے. اب میں نیا ہوں, میں اپنے روم میٹس کو کہتا ہوں کہ یار بھائی ان لوگوں کو کہا کریں نا. وہ کہتے ہیں کہ چھوڑو یار پردیس ہے, یہ ہے وہ ہے. میں کہتا ہوں کہ یار میں پھر ایک بار میں نے ایسا کیا, وہ ماسک اٹھاتے تھے ادھر رکھ دیتے تھے. ماسک جب زیادہ ہو گیا نا تو میں نے ماسک لیے ان کے دروازے کے سامنے رکھ دی. دروازہ کھولیں گے تو ماسک اٹھائیں گے تو پھینک دیں گے. تو وہ وہیں ہوا. میں نے سوچا ہے کہ جب یہ چیزیں ایسے باہر رکھیں گے نا, میں اٹھا کر ان کے دروازے کے سامنے رکھ دیا کروں گا, تو ان کو اس چیز کا احساس ہوگا کہ نہیں یار ہم نے صفائی رکھنی ہے. اور میرے ہاتھ میں یہ تھا کہ میں اس روم جہاں پر رہتا ہوں وہاں پر میں نے ٹوٹلی ہر چیز آگے پیچھے کر کے صفائی کر دی ہوئی ہے. اور باقی میں نے انہیں کہا کہ رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے, پلیز آپ ایسا کریں کہ آپ کوئی ایسی چیز لے آئیں, سلنڈری چھوٹی سی لے آئیں جس پر میں ادھر ہی بیٹھ کر کھانا بنا لگا کروں. میں وہاں پر نہیں جا سکتا. یہ ہمارے گھر میں 2 دن ہو گئے بحث چلی ہوئی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑے والا چولہا لانا ہے. چولہا کیا کہتے ہیں, چلو چولہا ہی کہہ لیں. تو اس پر اس کو میں کہتا ہوں رکھیں گے کہاں, رکھنے کی بھی علیحدہ پرابلم ہے. تو وہ ڈیسائیڈ کرنا ہے. کل میں آپ کو وہ جگہ دکھاؤں گا جو ہمارے پاس اویلیبل ہے. تو لیڈیز کا دماغ اس معاملات میں زیادہ چلتا ہے. تو آپ بتائیے گا کہ اس روم میں بڑا سلنڈر والا وہ جو چولہا ہے وہ کام کہیں پر رکھا جا سکتا ہے, یا مجھے وہ چھوٹا ہی ہم لے آئیں تو وہی بہتر ہے ہمارے لیے. دوسرے نمبر پر جی, وائف کے لیے اپنی جو کمائی ہے اس سے کیا لیا. میری وائف نے مجھے جب میری ان سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ کبوتروں کو دانہ ڈالا کرو. تو میں نے کہا کہ میرے پاس اپنے پیسے نہیں ہوتے, میرے پاس پیسے ہوتے ہیں جو مجھے خرچہ دیتے ہیں کھانے کے لیے کہ یہ کھا لیا کرو. چلو میں اس میں سے کبوتروں کو دانہ تو ڈال دوں, لیکن بات یہ ہے کہ جب اپنی کمائی ہوگی نا تو اس میں حصہ نکالنے کا نا کوئی فائدہ بھی ہوتا ہے. تو میں نے کہا تھا میں جس دن میں کمانے لگوں گا تو میں آپ کی یہ خواہش پوری کروں گا. میں ویسے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کبوتروں کو ڈالتا رہتا ہوں, لیکن آج میں نے ان کی یہ خواہش پوری کی ہے کہ اپنی کمائی سے سب سے پہلے, اور میری کمائی کتنی ہوئی ہے, صرف 10 ریال, صرف 10 ریال. کیونکہ یہ پہلی سواری تھی, پہلا پیسنجر تھا اور اسے اسی طرح اٹھایا ہے. میں نے کہا جائے نا, چلو مجھے نہیں فائدہ ہو رہا, جو شہزاد گاڑی لے کر جا رہا ہے اسے تو کچھ فائدہ ہوگا نا. تو وہ 10 ریال شاید سننے میں بہت کم ہو, شاید ان کی کوئی ویلیو نہ ہو, لیکن میری نظر میں ان کی بہت زیادہ ویلیو, کیونکہ میرے حق حلال کے وہ 10 ریال ہیں جو کہ میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دی ہیں. اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تو اللہ تعالیٰ بدلے میں اور زیادہ دے گا. تو یہی تھا وائف کے لیے جو اس کے لیے مطلب ہے اس کی خواہش پوری کی, اس سے جو پرامس کیا ہوا تھا وہ پورا کیا ہے. اللہ پاک اسی طرح ہمیں آگے لے کر چلتا رہے. اور کل میں آپ کو دکھاؤں گا وہ گھر کی صورتحال, آپ دیکھ کرنا مجھے بتائیے گا کہ پلیز کہ آپ کیسے چینجنگ کر سکتے ہیں. اور جو اب کچن کی حالت ہے اور میں ان کو صفائی کرتا ہوں یا باہر کرتا ہوں, تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ میں کرتا رہوں کہ نہ کروں, کہ انہیں بھی سیکھنے کا موقع ملے, یا جیسے کوئی رہتا رہے.